बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। बड़ी अहम इंफॉर्मेशन, एक तो इमरान खान की जनाब तलबी हो गई है। परसों वो सुप्रीम कोर्ट में पेश होंगे बजरिया वीडियो लिंक। नैब की जो तरमीम को कलअदम करार देने के ख़िलाफ़ केस है उसमें। दूसरा, अगर इमरान खान ख़त लिखता है आर्मी चीफ को तो फ़ौज का जवाब क्या होगा, ये भी आपको जो है वो बताएंगे। और आइंदा आने वाले दिनों में कुछ नई चीज़ें भी होने जा रही हैं, वो क्या है, असरात क्या हो सकते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है वो आपके साथ शेयर करनी है। और उसके साथ साथ फिर एक अहम इदारे की ऑफ द रिकॉर्ड गपशप जो है उसके कुछ मंदरजात जितने हम बयान करने के काबिल हैं वो हम आपके सामने रखेंगे, मुल्की मुफाद को सामने रखते हुए। लेकिन सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने जो कौमी एहतसाब ब्यूरो तरामीम को कलअदम करार देने के ख़िलाफ़ केस था, उसकी समाअत के दौरान साबिक़ वज़ीर आज़म और बानी चेयरमैन PTI इमरान खान को बजरिया वीडियो लिंक 16 मई को पेश होने की, यानी कि परसों पेश होने की इजाज़त दी है। वीडियो लिंक के ज़रिए अडयाला जेल से वीडियो लिंक के ज़रिए पेशी को यकीनी बनाया जाए, ये हदायत जारी की गई हैं। नैब की जानिब से भी अपीलों की हमायत की गई है। और साथ ही साथ ये भी आपको बता दूं कि पहले फ़ैसला यही था कि उनको ना बुलाया जाए क्योंकि वो वकील नहीं है, चीफ जस्टिस ने कहा। लेकिन बाकी मुअज़्ज़ज़ जजेस ने कहा कि उनको मौका देना चाहिए, जिस पर एक वक्फ़ा करके 5 मिनट का वक्फ़ा करके दोबारा फिर जो है वो फ़ैसला किया गया कि इमरान खान को जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए यहाँ पे लाया जाए। जस्टिस सतर मिनल्ला ने कहा कि इमरान खान ज़ाती हैसियत में पेश होना चाहते हैं तो इनको यहाँ पेश किया जाना चाहिए। वो इस मुकदमे में एक अहम फरीक हैं, हम इनको पेश होने के हक़ से कैसे रोक सकते हैं। यहाँ हमारे पास 57,000 केसेस ज़ेर इल्तवा हैं, हम इस केस पर वक्त क्यों ज़ाया करें। इस केस में बुनियादी दरख्वास्त गुज़ार की नेक नीयती साबित नहीं थी। अच्छा जी, ये 5 रुकनी जो था ये बेंच था और इस दौरान जो चीफ जस्टिस थे काजी फ़ैज़ ईसा, उन्होंने जस्टिस सतर मिनल्ला के इमरान खान के ज़ाती हैसियत में पेश होने के मामले पर यह कहा कि यह आइन से मुतल्लक मामला है, किसी के ज़ाती हकूक़ का नहीं। एक बंदा जो वकील भी नहीं वो हमें कैसे मुआवनत फ़राहम कर सकता है। हमारा आर्डर था कि वो अपने वकील के ज़रिए दलाइल दे सकते हैं। लेकिन जस्टिस सतर मिनल्ला के बात के ऊपर उन्होंने 5 मिनट के लिए, जिस तरह मैंने बताया कि इजलास जो है वो कार्रवाई मुलतवी की। फिर दोबारा जब आए तो फिर उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को वीडियो लिंक के ज़रिए पेश होने की इजाज़त दे दी और ये कहा कि वो इंतज़ामात अब तमाम के तमाम जो हैं वो किए जाएं। जिस तरह मैंने आपसे कहा कि एक ऑफ द रिकॉर्ड ब्रीफिंग में शिरकत की, तो जब एक आला ओहदेदार से ये सवाल किया गया कि इमरान खान आर्मी चीफ को ख़त लिखने जा रहे हैं तो क्या फ़ौज उनके ख़त का जवाब देगी, तो उनका ये कहना था कि पहली बात तो ये कि हमें ख़त लिखना बनता नहीं है। उनको ख़त चाहिए लिखें, वो हुकूमत को लिखें, पॉलिटिकल पार्टीज़ को लिखें, मुज़ाकरात करने हैं उनके साथ करें, हमें वो ख़त क्यों लिखेंगे। और अगर हमें ख़त मौसूल होता है तो फिर हम उनको यही जवाब देंगे, यानी कि जवाब दिया जाएगा फ़ौज की जानिब से और वो जवाब यही होगा कि जनाब आप हुकूमत से बात करें, हमारा कोई लेना देना नहीं है। ये जो आप कहते हैं कि फ़ौज ही रियासत है, फ़ौज रियासत नहीं है। उन्होंने कहा कि फ़ौज रियासत का एक हिस्सा है। आइन के आर्टिकल 7 के तहत रियासत जो है वो मजलिस शूरा है, पार्लियामेंट है, सदर ममलकत उसका हिस्सा है, सूबाई यूनिट्स हैं। वो उन्होंने कहा कि एक रियासत बनती है, हम रियासत नहीं हैं जो ये कहते हैं जी हम उनको ख़त लिखेंगे। हमें ख़त लिखने का फ़ायदा कोई नहीं है।
تو یہ جواب فوج کا، اور اگر خط آتا ہے عمران خان کا خط ملتا ہے آرمی چیف کو فوج تک، تو فوج کا رسپانس یہی ہوگا جو کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ان سے یہی کہا جائے گا کہ آپ یہ خط انہیں لکھنے کی بجائے حکومت کو لکھیں اور ان کے ساتھ بات چیت کریں، ان کے ساتھ مذاکرات کریں، ہمارا اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ پھر جو آزاد کشمیر کی صورتحال ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے کہا کہ اس کو مس ہینڈل کیا گیا، انڈیا اس میں ملوث تھا، اس نے مداخلت کی وہاں پہ، چونکہ انڈیا میں الیکشن ہو رہے ہیں تو وہ وہاں پہ پھر یہ ان کی جانب سے واضح طور پر مداخلت کے ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں۔ اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ جو ایک ٹرینڈ بن گیا ہے، رجحان بن گیا ہے، انتہائی خطرناک ہے اور آنے والے دنوں میں یہ دوسرے صوبوں تک بھی پھیل سکتا ہے کہ 10-15 ہزار لوگوں کا ایک مجمع اکٹھا کریں، اداروں پہ چڑھائی کر دیں، پولیس سے لڑیں اور اس کے بعد اپنے مسائل جو ہے وہ مطالبات منظور کرا لیں۔ انہوں نے کہا کہ اگر 9 مئی کرنے اور کروانے والوں کو سزا دے دی جاتی تو پھر یہ سچویشن پیدا نہ ہوتی، کیونکہ اگر یہ ایسا انہوں نے کیا ہے تو یہ ریپلے ہمیں 9 مئی کا نظر آیا کشمیر میں، تو یہ پولیٹیکل پارٹیز کو، حکومت کو مل بیٹھنا ہوگا تاکہ اس قسم کے واقعات جو ہیں وہ نہ ہوں۔ پھر ان سے ایک سوال ہوا کہ ہر چیز کا ملبہ جو ہے وہ فوج پہ ڈال دیا جاتا ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ واقعی بات ٹھیک ہے کہ سمجھا جاتا ہے، ایک تاثر ہے کہ فوج سارے مسائل کی جڑ ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ 6 لاکھ فوج ہے، 5,70,000 اس میں سپاہی ہے، 30,000 حاضر سروس آفیسر ہیں۔ آفیسر اور جوان کا آپس کا چولی دامن کا رشتہ ہوتا ہے، اور افسران کی شہادت دینے کی ریشو جوانوں کے مقابلے میں پوری دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ اس تمام تر صورتحال میں انہوں نے کہا کہ یہ پھر بھی ہمارے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے، بہت سنگین قسم کا الزام ہوتا ہے کہ فوج ہی ہر مسئلے کی جڑ ہے۔ ہم مسئلے کی جڑ نہیں ہیں، ہم حقیقت اور سچ بیان کرتے ہیں جس سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے، اور پھر وہ ہمارے خلاف گھٹیا بے بنیاد پروپیگنڈا جو ہے وہ شروع کرتے ہیں، لوگ گالیاں دیتے ہیں، ہماری بچیوں کی، بیٹوں کی، خاندانوں کی، بیگمات کی جو عزت ہے وہ اچھالی جاتی ہے، اور کبھی کہا جاتا ہے جی فلاں جرنیل کے اتنے جزیرے ہیں، فلاں جرنیل کی پراپرٹی اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، فلاں جرنیل نے اتنا کچھ بنا لیا ہے۔ یہ سارا جھوٹ پر مبنی ہے، ہم اپنی سکون کی نیند سوتے ہیں اور اس طرح کے پروپیگنڈا سے ہم گھبراتے نہیں ہیں، لیکن یہ بھی ساتھ کہا کہ جو ملک کی سیکیورٹی ہے اور جو حکومت فوج کی مدد کسی بھی معاملے میں مانگتی ہے تو ہم وہ مدد دیتے ہیں، کیونکہ ہم اس ملک کا حصہ ہیں۔ SIFC کا پلیٹ فارم ہو، اسمگلنگ کا خاتمہ ہو، ذخیرہ اندوزی کا خاتمہ ہو، بجلی چوری کا خاتمہ ہو، ہم سے مدد مانگی جاتی ہے تو ہم وہ مدد جو ہے وہ دیتے ہیں۔ تو یہ کہنا کہ فوج جو ہے وہ مسئلے کی جڑ ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا کہ فوج جو ہے اس ملک کے لیے کر کیا رہی ہے، اور ہمیں اس چیز کے اوپر فخر ہے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ ملک کی بہتری کے لیے ہے۔ لیکن جب ہم کسی بہت سے مافیاز کا بھی انہوں نے ذکر کیا، ان کا جو مافیاز ہیں جب ہم ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں تو چیخیں ان کی نکلتی ہیں، اور یہ طاقتور لوگ ہیں، یہ جو سرکل ان کو تکلیف ہوتی ہے کہ فوج یہ کیوں کر رہی ہے۔ دوسری بات، آخری بات ہے، فیصل واؤڈا نے ایک ٹویٹ کیا ہے، خطرناک ٹویٹ ہے۔ اس نے کہا جی ایک مخصوص میڈیا جو گروپ ہے وہ ایک آنے والے دنوں میں ایک بڑا سکینڈل جو ہے وہ بنانے جا رہا ہے، کچھ اہم شخصیات کی پراپرٹیز کے بارے میں جو ہے وہ چیزیں سامنے آئیں گی، اور وہ اس کو پھر بنیاد بنا کر ایک نیا بیانیہ بنایا جائے گا، اور حالہ لالا جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ مچائی جائے گی۔ تو یہ ہمارے پاکستان میں اس طرح کی چیزیں، آپ کو پتہ ہے ایک چیز ابھی تھمتی نہیں ہے، دوسری جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے۔ تو ابھی یہ دیکھتے ہیں کہ فیصل واؤڈا نے، ظاہر ہے فیصل واؤڈا آج کل بڑے ان ہیں، شیخ رشید کی جگہ آج کل وہ گیٹ نمبر 4 میں زیادہ مصروف دکھائی دیتے ہیں، تو ہو سکتا ہے ان کی اس بات میں صداقت ہو۔ اب دیکھتے ہیں
کہ کون سی شخصیات ہیں جن کے یہ اسکینڈلز پراپرٹی کے حوالے سے سامنے آتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔